सोने जागी उत्ते लखाने दिल तेरे उत्ते मर। अस्सलाम दोस्तों, मैं तोरा अपना सिंगर अरशद नवाज। दोस्तों साढ़े बहुत अच्छे दोस्त, अच्छे सिंगर साढ़े बसीरा कलंदरानी दे बहुत खूबसूरत नौजवान सिंगर आफ्ताब अहमद, साढ़े प्यारे सिंगर बहुत ही सुरीली आवाज़ के मालिक आफ्ताब अहमद। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका अपना सिंगर असलैन अब्बास और हमारे बहुत ही प्यारे दोस्त और बहुत ही अच्छे सिंगर शहजादा आफ्ताब अहमद। साढ़े मुल्क पाकिस्तान का नामवर सिंगर आफ्ताब अहमद मुजफ्फरगढ़ का रिहायशी है, बहुत अच्छा सिंगर है। साढ़े बसीरा कलंदरानी दे बहुत ही नौजवान सिंगर शहजादा आफ्ताब अहमद है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, असा सिंगर आफ्ताब अहमद नाल मुलाकात कराने हैं और इन्हें पूछते हैं कि मेरी ज़िंदगी के ज़ाती मामलात, ज़िंदगी के ज़ाती वाक़ियात और इनमें को शेयर करूँ ताकि साकूं इन्हें मोहब्बत रखने वाले या सारे अपने चीज़ें भी को ज़रूरत है कि असा इनके बारे मालूमात आगाही के शौक़ रख जासे। असा इनको पूछते हैं कि ये बचपन किमें गुजारा, इन्हें गुलकारी के शौक़ किमें पैदा थे इन्हें अंदर और ये मामले कितनी हद तक काम करें जब असा। अस्सलाम वालेकुम भाई जान, पहले फिर आप तारुफ करो। अच्छा केरी कौम ना ताल्लुक रखते हैं? सर सभी कौम बिरादरी है, तो घर बिरादरी से। अच्छा, और केरे इलाके ना कुछ ताल्लुक रखते हैं? सारे इलाके में आने वाला मशहूर है जो हमारे शहर सारा बसेगा जिला मुजफ्फरगढ़। अच्छा, ये तो शौक करन गुलकार का बचपन को शुरू किया या बचपन के बाद? वैसे तो शौक मैं तकरीबन 2005 को है, लेकिन फिर मजबूरियाँ तो हालात ऐसे हैं कि मैं अपना मस्जिद जैसे गया अल्लाह खैर की जैसे ऑन देना अल्लाह के क्यों नवाजना साथ में कोशिश किया कर चुका है। केरी दुकान है तो गीत गाने के सरेकी। अच्छा, ये तो गुलकार का शौक क्यों पैदा किया? बस वो वाले बढ़ते ऐसे चीनी का नवार क्या आया होता है सारा जब वफा के किसी का इतना शौक पैदा किया है अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, कितने गाँव आप चुके हैं इनके अंदर? वैसे तो मैं अपना सॉन्ग मेरा है काफ़ी कितनी वजह है मेरे यहाँ पे रिकॉर्ड है जब प्रोडक्शन रबर विलेज हर प्रोडक्शन को तकरीबन 50 रीजन का मेरे मौजूद है। मैं अपना काफ़ी मेरा हर करके। अच्छा, केड़े इलाके जो वञण में कपास है तव्हांखे समेटना अथनि किथां आहिनि? लेकिन बखर है जिला मुजफ्फरगढ़ अहमद कोश किया अलीपुर गुनाली काफ़ी इलाके हैं जिन्होंने सकती है। अच्छा, गुलकारी में कुछ सीखी या ये उस्ताद था अहमद वासीनान उन्होंने गया से 6-7 महीने लाए, लेकिन सारे उस्ताद मोहतरम काबिल काम लगे गए अस्मान बास उन्होंने सीखा है। चौकार से है गुलकारी सीखी? पहले तो कहना सीखी लेकिन हम तकरीबन 1.5 साल के रेगुलर और अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी अच्छी तरीके आ गया साथ। अच्छा, ये हूँ हाल ही में जरा गीत गाने इनके तो क्या हौसला भाई आवाम को मिली है? अल्हम्दुलिल्लाह लोगों ने अच्छा देते हौसला अफजाई दी है और अल्हम्दुलिल्लाह इंशाल्लाह नेक्स्ट भी गीत करें और उम्मीद काफ़ी है कि अपना नाम रोशन कर ले शौक कर। अच्छा, कौन सा गुलकारी फैमिली का कोई मतलब है कि कोई होगा हुआ किसी मदद कर ये तस्वीर वाला हर बंदे नाम के मेरा घर है तो कहना है, लेकिन इन लोग मन ऐसे अल्हम्दुलिल्लाह मेरा जारी रखी गया है। ये शादी की हुई है? शादी। अच्छा, शादी के लिए तुम्हारी मोहब्बत की शादी है या वालदैन भी कर वालदैन भी कर सकती है? अच्छा, और उनमें मोहब्बत कितनी बार है? कोई एक बेटी है। अच्छा, ज़्यादातर वक्त कितना गुजरने लगे? बस अपनी मौसीकी है अपने। अच्छा, बचपन में तो सबको ज़्यादा क्या पसंद हुई है? ख्वाहिश वाली बचपन में बोलते हुए क्या सकता है? बचपन में शौक था हाँ मेरे गुलाम का है, लेकिन बस सदा अपना नसीब की
ہاتھ چھوڑ کے گئے تو ہم چھوڑ نہیں سکتے. اچھا پر ایسا بچپن کا کوئی ایسا ارمان جرا ہر تک پورا نہ کیا ہوگا؟ ایسا کرتی ارمان گیا بس الحمدللہ یہ کیسے کہ جیت کرا انسان دے. اور ایسا کوئی ارمان جرا بچپن کا ہوئے لیکن نہیں ٹائم وہ پورا کیا ہوگا سب سے زیادہ آپ کو خوشی کا ہی ہوگا؟ تو خوشی یہ تھی کہ جو نا میں پہلے گلوکاری کا شوق ہے میں چھوڑ دی تھی الحمدللہ اللہ اپنے سیٹ سنبھال لیے تو بہت مجھے خوشی چاہیے. اچھا تمہارا دوست آبا میں اس کی میل جول کے رہے کہ تھوڑا جہاں بے حد میں تو گلوکارا یا کہ اپنے دوست نال میں محبت ہوتا ہے عام لوگ عام لوگ ہوئے انہیں یا پھر تھوڑا منفرد کرنے کی کوشش کریں گے؟ نہیں بھیا دوست کے نال سائیں مل جل کے سمپل طریقے نہ گائے گپ شپ کرنے یہ جب ماحول کرنے گیا جیسا پوری بات کرتے ہیں سمپل کر گیا. اچھا تو آپ کو زیادہ تر جرا ہے تو کس چیز کا کھیل کے نال کوئی زیادہ محبت نہیں ہے کھیل بچپن کو کھیل جو وہ کرکٹ نہ زیادہ محبت نہیں ہے تو کرکٹ اس کی میں آ رہا ہے بس دوست کی سے اپنے شوق کے مطابق. اچھا کرکٹ سب سے زیادہ اچھا کھلاڑی کو کیا لگ رہا ہے دنیا کی مطلب سب سے زیادہ ویسے کا شہادت ہوتی ہے ان کے بعد سارے عمران نبی چھوڑ گیا. اور اگر تو آپ کو موقع ملے کہ تو بیٹنگ سے زیادہ بولیں گے؟ میں بولنگ بھی کرنا ہوں تو بیٹنگ بھی کرنا ہوں لیکن نارمل آسے اتنا اچھا اگر تصاویر ٹائم تو زیادہ خواہش کہیں ہوں گے کہ کہڑے دوست نال ایک دوست ملاقات کی دے؟ دیکھو دوست تو سارے دوست برابر ہوتے ہیں کوئی آپ نے سارے جڑے بھی دوست گلوکاری کے ماحول ہے تو کہڑا گلوکار سب کو بیسٹ لگ رہی ہے؟ احمد نواز سینا. اچھا اور ایسا کوئی گلوکار جہاں تو بنتا ہوا نظر آنا چاہو کہ واقعی جہاں نہ پڑتی ایسا کوئی گلوکار ہے پر دیکھو ساری تو خیش ہے کہ جڑے بھی سارے پاکستان میں ٹیلنٹ ہے جتنے بھی گلوکار ہیں انہیں بھی حوصلہ افزائی کرنا چاہیے. میں تو ہر گلوکار کو سپورٹ کرنا کرتا ہوں جو میرا اپنا پسندیدہ سنگر ہے وہ احمد نواز سینا. اچھا اور ان کے مستقبل میں کیا ہدف ہے کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں گلوکار کے لیے؟ بس اپنا نام بنانا چاہتے ہیں کوشش کی وجہ ہے کہ اللہ کا سب عزت دے اپنا نام بنانا چاہنا ہے کرم فالو کرنا چاہتے ہیں. اور یہ آخر تو سب کوئی تھوڑا جہاں پہ گئی تو سب کو جیتے جا سب کو اچھا چیز لگا ہوا ہے سلطان کے انہیں سب کو پیارا جا تو وہ بھی پیارا لگتا ہوگا وہ کیا ہے؟ سر استاد مولانا احمد نواز سینا کا سانگ میرے سامنے بہت میرے دل کی تحقیق ہے. بہت سارے ناظرین کو تھوڑا جا کے تھوڑا جو سنانا پسند کرو تو مہربانی میرے سامنے میرا دل پیا تھی گئے میرے سامنے میرا دل پیا تھی گئے اور ہاتھ چما میرا دل پیا تھی گئے میرے سامنے اور میرا ہاتھ پیا تھی گئے. اچھا بھائی ایسا نال کوئی دوست آئے بیٹھے اچھا ان نال تعارف بھی کی جائے تو ان متعلق زیادہ استاد احمد متعلق بھی تھوڑا پوچھتے ہیں کہ کہڑے حساب نال دوست کا کیا رابط محبت اور کہڑے نظریے کرتے ہیں؟ السلام علیکم کیا ٹھیک ہو تھوڑا جا آپ کا تعارف کر اچھا یہ سب کہ کی میں بحیثیت عام انسان ویسے بھی عام ماحول بولتے ہیں ماشاء اللہ سارے السلام علیکم کیا حال ٹھیک ہو خیریت ہے؟ اچھا کفا شہزادہ کے بارے میں سو کے بھی دکان کی میں آپ اچھا اس بارے میں کی میں پیش آنا السلام علیکم کیا حال ٹھیک ہو خیریت ہے؟ اچھا کہاں شہزادہ آفتاب احمد کے بارے میں کچھ آپ سو اچھا بندہ ہے تمہارا چاچا ہے
ماشاء اللہ. السلام علیکم. کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ خیریت ہے؟ اچھا تساں شہزادہ آفتاب احمد کے بارے کوئی ماشاءاللہ بہت اچھے بات ہے، بہت اچھا گل. اچھا ماشاء اللہ. آخر تساں کوئی سارے ناظرین کو کوئی پیغام دینا چاہتے ہو؟ پیغام دو آپ کو. بس یہ سارا پیغام یہ ہے کہ جتنے بھی دوست سنتے بیٹھے ہیں یا لائک سن آپ کے والدین بھی سب سے اور آپ کے جتنے بھی شوق کے اچھے شوق کے آپ نے ٹیلنٹ پیدا کرے سن اور ان کے بعد دعا یاد رکھ سن اور ساتھ بھی سپورٹ کرے سن انہیں بھی سپورٹ کرے سن میرے ماشاء اللہ جہانگیر بھائی انہیں بھی سپورٹ کرے سو لائک بھی کرے سو شیئر بھی کرے سو کمنٹس بھی کرے سو انہیں کی دعا کرے سو سارے کی دعا کرے سو سلامت رکھے بس